السلام علیکم، کیا حال ویرا؟ ٹھیک ہو؟ میرا نام مزمل جناب، سے دیکھ رہے یوٹیوب چینل مزمل ویلیج۔ جناب اج مرالے ہیں، جناب تو مرالے بیچ بہانے ہیں، ٹھیک ہے؟ مرالے دا بیچ بہانے ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھا بنیا ہے تے رونق بھی ماشاءاللہ بڑی ہے، تے تانوں بہانے ہیں جناب۔ پہلا یار اسیں چاٹ موڑ بنا چاٹ کھان دا، تے ہن چاٹ لگے کھان، چاٹ کھا کے پھر تانوں دسنے ہیں جناب۔ اے چاٹ آ گئی ساڈی، جناب چاٹ کھا کے پھر تو بیچ بہانے ہیں جناب۔ جناب ساڈے مرالے کا بیچ ہے جناب، پانی تو نہیں گھٹ گیا بیچ بیچ جناب، رونق ہے جی ماشاء اللہ جناب، رونق ہی ہے ویکھن والی، باقی تو جناب بیچ پانی بہت گھٹ گیا جناب ہوں۔ ٹھیک ہے، تمہیں جناب ادھر لے کے چلنے ہیں، کشتی لگی ہے ادھر، ٹھیک ہے، جھولے وغیرہ لے کے جناب دے پھڑ گئے میں تو فنگی بچی، باقی لگ جاندی ہے جناب، ہے بیچ جی، ٹھیک ہے، تو اِسی سکون نال بہ رہے ہیں جناب، دیکھ رہے ہیں رونق شونق ویکھ رہے ہیں جناب، ہور کرنا ہے جناب ویدر کشتی جناب، مارو کیمرا تو جناب کشتی جناب جناب، ہے تو ویڈیو چنگی لگی ہے نا ساڈے مرالے کا بیچ، جناب کمنٹ تو لازمی دس، لائک کرنا جناب۔